عملیات کی دنیا کے بے تاج بادشاہ دنیا کے واحد عیسائیہ میں جو پہلے دکھاتا ہے پھر کام کرتا ہے تارا مسیح کو ان کے استاد کی وفات کے بعد ان کی گدی اور ان کا بخشا ہوا علم حاصل ہوا اور موکلات جنات بابوں پنڈتوں نجومیوں جادوگروں چڑیلوں پریوں آتماؤں کو اپنے بس میں کرنے کے بعد شیطانی علوم اور شیطانی طاقتوں کو قابو کرنے والے جن کا علم ایک اٹل حقیقت